उन्वान 5D। मुसन्निफा प्रोफेसर फौजिया सुल्तान है। मुजफ्फर चचा की आदतों से सभी वाकिफ थे। जो बातें उनके ख्वाबो ख्याल में होती वो इस तरह से बयान करते कि यकीन होने लगता जिसे वाकई ऐसा ही हुआ होगा। मुजफ्फर चचा सेक्रेटरी ज़राअत रिटायर हुए थे। अक्सर कहा करते थे कि जिस रोज एटमी धमाके पाकिस्तान हुकूमत ने करवाए थे उससे 2 रोज कबल रात के 1 बजे के करीब नवाज शरीफ का मुझे फोन आया। बहुत परेशान था, पूछ रहा था क्या करूं। मुझ पर दूसरे मुल्कों का बहुत दबाव है कि एटमी धमाके नहीं होने चाहिए। मैंने नवाज शरीफ से कहा मेरे सुबह जागने तक एटमी धमाके हो जाने चाहिए। फिर वही हुआ। दूसरे ही रोज नवाज शरीफ ने मेरे कहने पर पाकिस्तान को पहला एटमी मुल्क बना दिया। हम सब उनकी बात तवज्जो से सुनते और दिल ही दिल में हंसते। वो बहुत सालों से रिटायर हो चुके थे लेकिन अभी तक शायद उन्होंने रिटायरमेंट को कबूल नहीं किया था। एक रोज गली के नुक्कड़ पर रफीक के ढाबे पर दोस्तों के साथ चाय पी रहे थे और उन्हें बता रहे थे कि मलिक रियाज से बचपन की दोस्ती है मेरी। हम इकट्ठे बंटे खेलते थे। मलिक रियाज के उस वक्त माली हालात अच्छे नहीं थे। वो अक्सर परेशान रहता था। मैंने उससे कहा यार तुम कुछ सदका खैरात किया करो। राज देख लो, अगर उसने मेरी बात ना मानी होती तो रफीक के साथ ही दूसरा ढाबा मलिक रियाज का होता। मुजफ्फर चचा की बातों में कभी किसी गरीब का जिक्र नहीं होता था। वो बड़े बड़े लोगों में उठते बैठते रहते थे। अपने दिल की बातों को फर्जी कहानियां बना बनाकर बयान करते रहते और हम सब उनका मजाक बनाते रहते। महसूस भी करते थे कि शायद जिंदगी की वो ख्वाहिशात जो शऊर में या लाशऊर में बसेरा कर लेती तो तमाम उम्र हमारी हरकत और सकनात से नमूदार होती रहती, जिनका एहसास हमें खुद शायद कभी नहीं होता, जो अक्सर दूसरों के लिए मजाक बन जाता है। वो रिटायरमेंट के बाद भी बलिहाज ओहदा ही लोगों से बात करते, वरना मूड में ही रहते। कभी कभी वैसे ही फुर्सत में मुजफ्फर चचा को हम छेड़ देते, फिर लंबी लंबी बातें शुरू हो जाती। वक्त गुजरता गया, जवानी आए, जूं जूं उम्र में माह साल का इजाफा होता गया, दुख और दर्द जिंदगी में भरते ही गए। नाकामियां बहुत से अनजान रास्तों के मोड़ मुड़ने पर मजबूर करती गईं और मैं जिंदगी की भूल भुलैयों में चलता गया। मेडिकल में जाना चाहता था, दाखिला ना हुआ तो रियाजी का पेपर एडिशनल दिया और इंजीनियरिंग की तरफ आ गया। डिग्री लेकर भी नौकरी ना मिली, साथ ही लॉ की डिग्री भी ले ली। यूं रास्ता बिल्कुल 180 के एंगल की तरफ मुड़ गया। वकील बन गया, लेकिन अक्सर सफर में किसी वैन में, बस में, कोच में बैठे अजनबी लोगों में खुद को भी डॉक्टर बताता था, कभी इंजीनियर। ये झूठ नहीं था लेकिन फिर सच भी नहीं था। बस वो ख्वाहिश जो पूरी नहीं हुई थी और होनी भी नहीं थी। बस मेरी जात की तस्कीन हो जाती, मेरे दुखों का मदावा हुआ जाता। अक्सर अजनबी लोगों से मिलता तो बहुत खुश रहता। मैं उनके सामने खुद को नए रूप में बयान करता, वो रूप जिसमें मैं खुद को खुद देखना चाहता था, जो मुमकिन तो ना हो सका, जिसको मौसम के असरात अपना असर दिखा गए। एक रोज बाग जिना में बैठा चाय पी रहा था। सामने वाले टेबल पर एक नौजवान आके बैठ गया। हम दोनों अपने अपने टेबल पर तन्हा ही थे। मैंने एक कप चाय खत्म की और दूसरे कप चाय का ऑर्डर दे दिया। सामने बैठा नौजवान मेरे पास आ गया। मैं उसके आने से बहुत खुश हुआ। उसने पूछा आप बहुत उदास लग रहे हैं, इतनी चाय मत पिया करें। मैं भी तलाश में था,
آج کسی کو اپنے دل کی کیفیت سناؤں کہ ہاں دل بہت اداس ہے. آج وہ چلی گئی. وہ میرے ساتھ میرے ہی سینئر وکیل کے ساتھ بیٹھتی تھی. فارغ وقت میں اکثر ہم دونوں ڈھیروں باتیں کرتے. اس کی کوئی بات میں ٹال ہی نہیں سکتا تھا. میں نے اس کو بتا رکھا تھا میں کسی بات سے ناراض بھی ہوں تو وہ مجھے منا کر لے جاتی اور میں اس کے ساتھ بغیر کسی تاخیر کے چل پڑتا. میں اس کی موجودگی میں اپنے مسائل بھول جاتا. اس کے ساتھ ہنسنے لگتا, اس کے ساتھ قہقہوں میں گم اس کے پہلو میں بیٹھ جاتا, پھر موسموں کی شدتوں سے خود کو آزاد پاتا. میری تنہائی اس کی موجودگی کی وجہ سے محفل میں بدل جاتی. وہ ایک طلسم تھی میرے گرد حصار کیے ہوئے. میں اس کی پلکوں کے اٹھنے اور گرنے کے عمل کو دن رات کہتا. اس کی رفاقت میری روح تک سیراب کر جاتی. میں تمام عمر اس کے ساتھ رہنا چاہتا تھا. میں اس کی موجودگی میں حیات کے تمام غم بھول جاتا. میں اس سے اپنے جذبات کبھی کہہ ہی نہ پایا. اس کے سامنے بھی ہمت ہی نہ ہوئی کیونکہ وہ میرا مذاق بنا دیتی. بہت پریکٹیکل تھی اور میں سودائی. اس کے جانے سے شام ڈھل جاتی, اس کے آنے سے دن چڑھ جاتا. مجھے ساتھ چلنے کو کہہ دیتی تو میں بغیر کچھ سوچے سمجھے اس کے ساتھ چل دیتا. پھر قدم قدم اس کی رفاقت کو محسوس کرتا. اس سے یہی رفاقت تمام عمر کے لیے مانگنا چاہتا اور الفاظ کو ترتیب دے دیتا, پھر بے ترتیب کر دیتا. پھر ایک روز چند الفاظ کاغذ پر لکھ کر ہاتھوں میں دبا لیے. 2 ماہ تک روز اس کے سامنے نکالتا اور روز طے کر کے واپس جیب میں رکھ لیتا. آج بھی چند اشعار لکھے تھے اس کے لیے. میں اپنے پلکوں سے تیرے چہرے کو سجاتا رہتا. سرخ پھول ہمیشہ کے لیے جوڑے میں مسکراتا رہتا. گھٹا کے جیسے رنگ بھری پلکوں کو اٹھاتا گراتا رہتا. تیری مانگ میں جگنوں کی کتار سی بنا کر تخیل کو حسین اور حسین بناتا رہتا. تو میرے آس پاس گھومتی رہتی ہوں اور تیرا گھنگرو مجھے گیت سناتا رہتا. میں تو ابھی اسے سنا ہی نہ پایا تھا کہ وہ وہاں سے چلی گئی. میرے لیے نیک خواہشات کا پیغام چھوڑ گئی. وہاں سے چلی گئی. میرے لیے نیک خواہشات کا پیغام چھوڑ گئی. میں اس سے ناراض تھا, خفا تھا اور اس انتظار میں رہا وہ آئے گی اور مجھے منائے گی, اور سوچ رکھا تھا کہ میں انکار نہیں کروں گا کیونکہ میں اس کی کوئی بات ٹال ہی نہیں سکتا تھا. لیکن ایسا کب ہوا وہ میرے جذبات نہیں جانتی تھی. میں شاید اس سے کہہ ہی نہ پایا تھا. ہاں, اگر وہ مجھ سے کہہ دیتی کہ تم مجھے اچھے نہیں لگتے ہو تو بھی میں اس کی بات مان لیتا. میں اس کے انکار کو بھی انکار نہ کر پاتا. پھر بھی اگر وہ منانے آئی تو میں مان جاؤں گا. شدت جذبات میں اسے خود کو منانے پر مجبور کیے جا رہا تھا. اپنے ہاتھوں کو خالی فضا کی طرف اٹھائے اس کے لمس کا انتظار کر رہا تھا. اچانک جیسے 5D دیکھتے دیکھتے کسی نے اندھیرے کمرے کی لائٹس آن کر دی اور میں واپس حقیقتوں کی دنیا میں پٹخ دیا گیا. میرے سامنے بیٹھا اجنبی نہ جانے کب کا جا چکا تھا. چاہے جانے کے احساس کو بہت شدتوں سے اپنی کم مائیگی کے لیے لپیٹ رکھا تھا. مجھے معلوم تھا ایسا کچھ بھی تو نہیں ہوا تھا. اگر وہ مجھ سے محبت کرتی تو میں اتنا کر دیتا. میں نے جیب سے سگریٹ کی ڈبیاں نکالی, گولڈ لیف کا ایک سگریٹ سلگایا, ایک لمبا کش لے کر دور فضا میں دھواں اڑا رہا. دھواں فضا میں مختلف اشکال بناتے ہوئے بکھرنے لگا. ہر کش کا نکوٹین میرے انگ انگ میں تحلیل ہو رہا تھا. ہر کش میں ایسا ہی ہو رہا تھا جیسے کوئی سہارا دینے والا ہے. میں اسی ہاتھ کے سہارے اٹھوں گا اور ایک حسین تخیل کے ہمراہ جنگل بیابانوں سے گزر گاؤں گا.
کبھی کبھی مظفر چچا یاد آتے ہیں، شاید یہ سب میں نے ان سے سیکھا ہے یا ہر دوسرے شخص کی محرومیاں یوں ہی بولتی ہیں جو ان کے لاشعور میں ہوتی۔ میں روز نیا روپ لیتا، نئے رنگ میں 5D کی طرح سے، اور جب تماشا ختم ہو جاتا تو اندھیرے کمرے کی لائٹس آن ہو جاتی اور میں اس نئے روپ کے بھیانک اختتام کی شدتوں سے گزرتا، پھر سے بھرپور قوت سے جی اٹھتا، نئے روپ کو اسی شدت سے تخلیق کرتا، اسے چاہتا، پھر اسے کھو دیتا۔